ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के जिला बाराबंकी के नैना मऊ गांव में, जहां 11 मार्च 2019 को हजरत सैयदना शेख अबुल कासिम रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स मुबारक के मौके पर एक कुलहिन नातिया मुशायरे का इनकाद किया गया। मेला कमेटी के सदर हैं नूरुल हसन पान वाले। मुशायरे के कन्वीनर रहे नेक दिल खूबसूरत इंसान करामत अली, और मुशायरे में लाइट और टेंट का ताउन किया हसन टेंट के प्रोपराइटर सिराज भाई ने। मुशायरे के सरपरस्त रहे नईम कुरैशी प्रधान, और शोरा की मेहमान नवाजी की आरिफ अंसारी ने। मुशायरा कमेटी में मोहम्मद सिराज कॉस्मेटिक वाले, उबैद अंसारी, वजीउद्दीन जेडी स्टार के नाम सरे फहरिस्त हैं। अल्लाह सुभान अल्लाह। अभी बहुत सारे शोरा इकराम के लिए कमेटी की फरमाइश है, उनमें एक नाम संदल साहब का है। संदल साहब तशरीफ ला रहे हैं। हजरत मोहतरम अर्ज करता हूँ कि आप हजरात 2 मिनट तशरीफ रखें, क्योंकि इतना आसान मामला नहीं है, लेकिन आप हजरात ने आज ना जाने किस तरह का माहौल बना दिया। लेकिन बहुत मैं सोच समझ कर एक मतला एक शेर आपकी खिदमत में पढ़ के मैं अपनी जगह जा रहा हूँ। जिंदगी रही तो फिर इंशाअल्लाह मुकम्मल हो, लेकिन एक नई बात, नई सोच, नई फिक्र को आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मुलाजा फरमाए। वो दिल ही क्या कि जिसमें तेरे दोस्त जो न हो, वो दिल ही क्या कि जिसमें, वो दिल ही क्या कि जिसमें तेरे दोस्त जो न हो, वो दिल ही क्या कि जिसमें, वो दिल ही क्या कि जिसमें तेरी दोस्त जो न हो, वो दिल ही क्या कि जिसमें तेरी दोस्त जो न हो, किस काम की ज़बान, किस काम की ज़बान जो तेरे गुफ्तगू न हो, किस काम की ज़बान, किस काम की ज़बान जो तेरे गुफ्तगू न हो, किस काम की ज़बान। और सारे लोगों से दोस्तों गुजारिश करता हूँ कि आप दुआ करें, एक शेर संदल का सुन ले, मोहब्बत से सुन ले। ओ अल्लाह हो मेरी मौत को, अल्लाह हो मेरी मौत को तब तक न भेजना, अल्लाह हो मेरी मौत, ओ अल्लाह हो मेरी मौत को तब तक न भेजना, अल्लाह हो मेरी मौत को तब तक न भेजना, जब तक नबी का रोज़ा, जब तक नबी का रोज़ा मेरे रूबरू न हो, जब तक नबी का रोज़ा, जब तक नबी का रोज़ा मेरे रूबरू न हो, जब तक नबी का रोज़ा। और इमाम हुसैन के हवाले से वाहिद भाई बहुत आपने कलाम पढ़ दिया। संदल जलालपुरी तो आज बहुत मायूस हुआ, लेकिन कसम खुदा की आखिरी वक्त में एक शेर मैं भी करबला के हवाले से पढ़ रहा हूँ। आपको बहुत बड़े शायर हैं, मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। हो इस्लाम वो नहीं है, इस्लाम वो नहीं है, कोई और दीन है, इस्लाम वो नहीं है, ओ इस्लाम वो नहीं है, कोई और दीन है, इस्लाम वो नहीं है, कोई और दीन है। शामिल अगर हुसैन का, शामिल अगर हुसैन का उसमें लहू न हो, शामिल अगर हुसैन का, शामिल अगर हुसैन का उसमें लहू न हो, शामिल अगर हुसैन का। बस कह दो सुभान अल्लाह। एक मुखड़ा और सब लोग खड़े खड़े, या नबी या नबी
یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی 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 یا نبی پروردگار مجھ کو کچھ ایسا دکھائی دے ایسا دکھائی دے ایسا دکھائی دے پروردگار مجھ کو پروردگار مجھ کو کچھ ایسا دکھائی دے ایسا دکھائی دے ایسا دکھائی دے دیکھو جو نین مئو سے طیبہ دکھائی دے طیبہ دکھائی دے طیبہ دکھائی دے یا نبی یا نبی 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 ارے محبت سے کہہ دو سبحان اللہ ایک شعر اور سن لو اس کے بعد صلاۃ و سلام زندگی سلامت رہی تو پھر ملاقات ہوگی محبت سے کہہ دو سبحان اللہ پروردگار مجھ کو کچھ ایسا دکھائی دے ایسا دکھائی دے اور نعرہ طرف کر کہہ دو ماشاءاللہ ایک شعر سن لو اس کے بعد فیصلہ کر لو پروردگار مجھ کو کچھ ایسا دکھائی دے ایسا دکھائی دے اور میرے نماز عشق ادا ہو تو اس طرح ادا ہو تو اس طرح ادا ہو تو اس طرح وہ میری نماز عشق میری نماز عشق ادا ہو تو اس طرح ادا ہو تو اس طرح سجدہ کروں تو سجدے میں مولا دکھائی دے مولا دکھائی دے مولا دکھائی دے اور نعرہ حسین پاک کا اتنا بلند ہو اتنا بلند ہو اتنا بلند ہو یا حسین یا حسین یا حسین نعرہ حسین پاک کا اتنا بلند ہو اتنا بلند ہو نعرہ حسین پاک کا نعرہ حسین پاک کا اتنا بلند ہو اتنا بلند ہو چاروں طرف حسین کا روضہ دکھائی دے روضہ دکھائی دے روضہ دکھائی دے یا حسین یا حسین آخری شعر کے بعد صلاۃ و سلام محبت سے کہہ دو یا حسین پورا مجمع ہاتھوں کو ذرا فضاؤں میں لہرا کے کہہ دو یا حسین یا حسین یا حسین او منظر او منظر او منظر یہ کربلا سے نہ ہٹ کر کہیں ملا نہ ہٹ کر کہیں ملا او منظر یہ کربلا سے منظر یہ کربلا سے نہ ہٹ کر کہیں ملا نہ ہٹ کر کہیں ملا ہر چہرے میں حسین کا چہرہ دکھائی دے چہرہ دکھائی دے چہرہ دکھائی دے سب کو سندل جلال پوری کا محبت بھرا سلام پیش کرتا ہوں کربلا کیا کہہ رہے ہیں ارے بھائی بہت میں نے پڑھا اچھا لو ذرا محبت سے کہہ دو سبحان اللہ ایک شعر بالکل آپ سن لیں بھائی جان نے کہا ہو سکتا ہے آپ کی یادیں تازی ہو جائے
محبت سے کہہ دو ہو مبتلا مرض مدتوں سے میں ہوں، اب مجھے زندگی کی دوا چاہیے، اب مجھے زندگی کی دوا چاہیے، اب مجھے زندگی کی دوا چاہیے، اے اجل آ گلے سے لگا لے مجھے، پوچھے مصطفیٰ میں قضا چاہیے، پوچھے مصطفیٰ میں قضا چاہیے، اور اپنے عشقوں کی موتی گرا کر کہا، اپنے عشقوں کی موتی گرا کر کہا، یعنی اصغر نے آنسو بہا کر کہا، اب مجھے دودھ کی کوئی حاجت نہیں، میرے بابا مجھے کربلا چاہیے، میرے بابا مجھے کربلا چاہیے، اور جھول میں ایڑیوں کو رگڑ کر کہا، نیا بند محبت سے کہہ دو سبحان اللہ، وہ جھول میں ایڑیوں کو رگڑ کر کہا، یعنی اصغر نے بابا سے رو کر کہا، یعنی اصغر نے بابا سے رو کر کہا، دیجیے اب مجھے ذوالفقار علی، دیجیے اب مجھے ذوالفقار علی، ہاں مجھے گردن حرملا چاہیے، ہاں مجھے گردن حرملا چاہیے، ہاں مجھے گردن حرملا چاہیے، کیا بات ہے کہ لب پہ تیری گفتگو نہ ہو، حافظ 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 آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں، یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا، وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کوی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلسے، کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے۔ اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286۔ آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی۔ مجھے اجازت دیجیے۔